औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। आज हमने करनी है सूरह निसा की आयत नंबर 29 से अपना आगाज करना है। शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालो, ला ताकुलू, ना खाओ, अमवालकुम, अपने माल, बैनकुम, आपस में, बिलबातिली, नाजायज तरीके से। ए ईमान वालो, अपने माल आपस में नाजायज तरीके से ना खाओ। यहाँ तक पहले तफसीर देख लेते हैं कि अपने माल आपस में नाजायज तरीके से ना खाओ। ये कितना फिक्र अंगेज और नसीहत आमोज जुमला है। यानी किसी भी मोमिन का माल पर पराया माल नहीं बल्कि अपना ही माल है, और इसमें नाजायज तसर्रुफ करना गोया अपनी ज़ात से धोखा करना है। क्योंकि दुनिया के कानून से अगर आपकी ये ज्यादती मख्फी रह गई तो रोज़े क़यामत जब ये ज्यादती आश्कार होगी तो उसका नुकसान किसको होगा। क्या बात समझाई जा रही है कि जो किसी का माल है वो किसी का नहीं है, वो भी हमारा ही माल है। तो किसी का माल आप नाजायज तरीके से अगर खाएंगे, बिलफर्ज अगर आपकी ये जो ज्यादती है ये दुनिया नहीं देख सकती, दुनिया की आंखों से छुपी रहेगी, लेकिन क्या रोज़े क़यामत तो ये जो आपने ज्यादती की है ये सामने होगी। तो जब ये रोज़े क़यामत ज्यादती सामने होगी तो तब नुकसान किसको होगा। तो इसकी तलाफी के लिए सब जब तेरे नामा अमाल से नेकियां निकाली जाएंगी तो उस वक्त तेरी रुसवाई और नदामत का क्या आलम होगा। आज अगर हम किसी का माल नाजायज तरीके से खा रहे हैं और उसके बदले में हम ये समझ रहे हैं कि शुक्र है किसी को पता नहीं लगा, तो देख लें कि रोज़े क़यामत उस जो हमने किसी का नाजायज तरीके से माल खाया होगा उसके बदले क्या होगा कि हमारी नेकियों में से वो निकाला जाएगा, उसका हिसाब, हमारी नेकियां कम होंगी, और जब हमारी नेकियां कम होंगी तो फिर हमें कितनी रुसवाई होगी। हाँ, अगर तुम आपस में हलाल चीजों की तिजारत करो जिसमें ना तो किसी के साथ ज्यादती की गई हो और ना ही किसी के मजबूरी से नाजायज फायदा उठाया गया हो, बल्कि फ्रीकैन ने राजी खुशी लेन देन किया हो, इस तरह तुम्हें नफा हासिल हो, तो ये नफा हलाल है, बल्कि ऐसे ताजिर को अजर अजीम मिलेगा। जैसा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चे और ईमानदार ताजिर का हशर अंबिया, सिद्दीकीन और शोहदा के साथ होगा। यानी तिजारत जो है, तिजारत में नफा हासिल करना ये जायज़ है। अब जो लोग शॉप्स पे हैं, जो लोग चीज़ें लाते हैं बेचते हैं, तो जाहिर बात है उनकी रोज़ी का ये ज़रिया है, तो उसमें से उन्होंने नफ़ा तो हासिल करना है, लेकिन इतना नफ़ा हासिल करें कि जिसमें दोनों फ़रीक़ैन खुशी खुशी से वो माल अपना ले लें। और दूसरा कि झूठ जो है ना, झूठ नहीं बोलना। झूठ हमने जो देखा था वो हमने झूठ की इकसाम देख ली थी, तो वहाँ पे कहीं पे ये नहीं था दर्ज कि आप तिजारत के मामले में या लेन देन के मामले में आप झूठ बोल सकते हैं। कहीं पे भी हमने ये चीज तो नहीं पढ़ी ना। तो फिर आप तिजारत करें लेकिन गुनाह से बचें, और अपना माल अगर आपको हलाल है, आपका जो मुनाफा आप कमा रहे हैं वो हलाल है, लेकिन अगर वो आप हलाल तरीके से कमाएं, यानी मुनाफा कमाते हुए एक तो आप झूठ का इस्तेमाल ना करें, और दूसरी बात कि दोनों फ्री कैन यानी लेने वाला और देने वाला दोनों खुशी से एक मामला तय करें, तो वहां पर जो मुनाफा है वो जायज है। आगे देखते हैं। इल्ला मगर अन तकूना, ये के हो तिजारतन तिजारत, अन तरादिन बाहिमी रजामंदी से, मिनकुम तुम्हारी, मगर ये कि बाहिमी रजामंदी से तिजारत हो। वला तख्तुलू, और ना हलाक करो, अनफुसकुम, अपने आप को, और अपने आप को हलाक ना करो। यहाँ तक तफसीर पहले देख लेते हैं कि इसका एक माना तो ये है कि खुदकुशी ना की जाए, जो कि कबीरा गुनाह है, यानी हलाक ना करो, इसका बताया जा रहा है कि एक माना तो ये है कि खुदकुशी ना की जाए, जो कि गुनाह कबीरा है। और दूसरा माना ये है कि किसी मुसलमान भाई को कत्ल ना किया जाए, क्योंकि सब मुसलमान एक जिस्म की मानिद है, लिहाजा किसी मुसलमान को कत्ल करना गोया अपने आप को कत्ल करने के मुतरादिफ है। यानी
اس آیت کو جو آپ نے پڑھی اور اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو، اس کے دو معنی مراد لیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ آپ خودکشی نہ کریں، اور دوسرا کہ کسی مسلمان بھائی کو بھی قتل نہ کیا جائے، کیونکہ سب مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، یعنی ایک ہی جسم ہے سب مسلمان۔ تو اگر کسی کو آپ قتل کرتے ہیں تو گویا آپ نے خود کو قتل کیا ہے، یہ بات آپ کو سمجھائی جا رہی ہے۔ کیونکہ خودکشی کرنا اور کسی مسلمان کو قتل کرنا دونوں ایسے جرائم ہیں جن میں سے کسی اور مسلمانوں کی زندگیاں عذاب بن جاتی ہیں۔ مثلا ایک مسلمان بہن بیوہ ہو جاتی ہے، کسی کے کم سن بچے یتیم ہو جاتے ہیں، قاتل و مقتول دونوں کے افراد خانہ مختلف مصائب یعنی مختلف مصیبتوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اس برے انجام سے پہلے ہی غور و فکر کرو اور قتل کے فریب قریب نہ جاؤ۔ لیکن اس وارننگ کے باوجود جو شخص جان بوجھ کر ظلم و زیادتی کا ارتکاب کرے گا تو اور کسی کی جان و مال میں ناجائز تصرف کرے گا، یعنی ناجائز اس کا حق مارے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم کی آگ میں ڈالے گا، اور ایسا کرنا اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، کیونکہ یہ سزا انصاف کے تقاضوں کے عین مطابق ہے۔ کیونکہ انصاف ہے نا، آپ کو پہلے ایک چیز سمجھائی جا رہی ہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا، پھر بھی اگر آپ وہ کام کر رہے ہیں تو پھر تو ظاہری بات ہے سزا جو ہے وہ کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں ہے، بالکل انصاف کے عین مطابق ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں، ولا اور نہ تقتلوا ہلاک کرو انفسکم اپنے آپ کو، ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے بکم تمہارے ساتھ، رحیمن مہربانی فرمانے والا، بے شک اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ مہربانی فرمانے والا ہے۔ وَمَن اور جو یفعل کرے گا ذالک یوں عدواناً سرکشی وظلماً اور ظلم سے، فسوف نصلہ تو ڈال دیں گے ہم اسے نارن آگ میں، وقانا اور خیر ذالک یہ اللہ اللہ پر یسیرن بالکل آسان۔ اور جو شخص سرکشی اور ظلم سے ایسا کرے گا تو عنقریب ہم اسے دوزخ کی آگ میں ڈال دیں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ پر آسان ہے۔ ان اگر تجتنبوا تم بچتے رہو گے کبائرہ ان بڑوں سے، اگر تم ان کبیرہ گناہوں سے بچتے رہو گے۔ یہاں تک تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ گناہ کی تعریف کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرنا گناہ ہے۔ جس گناہ پر حد مقرر ہو یا اس پر آخرت میں عذاب کی دھمکی دی گئی ہو اسے گناہ کبیرہ کہتے ہیں، اور اس کا ما سوا گناہ صغیرہ ہے۔ یعنی کہ آپ کو گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ ویسے عام مطلب نارمل میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو چھوٹا گناہ ہے، یعنی جھوٹ چھوٹا سا کوئی بول دیا ہے تو یہ چھوٹا گناہ ہے، اگر کوئی بڑا جھوٹ بولا ہے تو وہ بڑا گناہ ہے۔ مطلب ہمارے جو عام مطلب معاشرے میں یا جو ہماری سوسائٹی میں جو چھوٹے گناہ اور بڑے گناہ کی میننگ سمجھے جاتے ہیں کہ چھوٹا گناہ وہ جو ہم نے کوئی چھوٹی موٹی جو ہے نا وہ غلطی کی ہے تو وہ چھوٹا گناہ ہے، اور اگر کوئی بڑی کی ہے تو وہ بڑا گناہ ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ ہر وہ گناہ جس کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہو کہ اگر آپ یہ کام کریں گے تو اس کے بدلے میں آپ کو قیامت میں سزا ملے گی، یا آپ کو اس کے بدلے میں یہ چیز آپ کو حد مقرر کر دی گئی ہو نا، جیسے کہ اب وہ زنا کا آپ نے پڑھا تھا کہ اگر کوئی زنا کرتا ہے تو اس کو 100 کوڑے مارے جائیں گے، ٹھیک ہے، اگر آزاد مسلمان اور زنا کرتی ہے، مسلمان مرد عورت کرتے ہیں ان کو 100 کوڑے مارے، اب حد مقرر کر دی کہ اگر کوئی کرے گا تو وہ اتنی اس کی سزا ہے۔ اسی طرح ہم نے قتل کا پڑھا کہ اگر کوئی قتل کرے گا تو اس کو کیا ہوگا کہ اس نے یا تو پھر قتل کے بدلے وہ شخص خود قتل ہوگا، یا پھر اس کو قصاص یعنی قتل کے بدلے میں اس کو کوئی چیزیں ادا کرنی پڑیں گی۔ اب یہاں پر بھی کیا ہے کہ گناہ کے بدلے میں بتایا جا رہا ہے، حد مقرر کر دی گئی ہے کہ اگر کوئی یہ کام کرے گا تو اس کو یہ سزا ملے گی۔ پھر کہہ رہے ہیں کہ یا پھر آخرت میں عذاب کی دھمکی دی گئی ہو۔ اب دیکھیں جو ہم نے جھوٹ کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جھوٹ میں اللہ تعالیٰ نے کے بارے میں کتنی دفعہ قرآن پاک میں ارشاد ہے نا کہ جو جھوٹ بولے گا اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے، جو جھوٹ بولنے والے ہیں یا فساد پھیلانے والے ہیں ان پر وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کے مستحق ہیں۔ تو اب جہاں جہاں یہ ذکر آ رہا ہے کہ جو انسان یہ کام کرے گا وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا مستحق ہے یا اس کو قیامت میں اس کا ملے گا، سزا ملے گی، تو وہ ہر گناہ جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا ہے وہ گناہ کبیرہ ہے۔
अब कबीरा गुनाह, अब जैसे हमने ये पीछे पढ़ा कि जो इंसान, अब बता दिया गया है कि ये चीजें आप लोग ना करो, फिर भी जो इंसान ये काम करता है तो वो आखिरत में अजाब का मुस्तहिक होगा। अब कबीरा गुनाहों की हम तादाद देख लेते हैं। कबीरा गुनाहों की तादाद बहुत ज्यादा है, इनमें से चंद दर्ज झैल हैं। अच्छा, जो गुनाह कबीरा है, मैंने आपको बताया कि जिनके बारे में वाज़ेह अल्फाज में बता दिया गया है कि अगर आप ये काम करेंगे तो इसकी ये सजा है, या अगर आप ये काम करते हैं तो क़यामत के दिन आपको इसका हिसाब देना पड़ेगा। तो वो गुनाह कबीरा है। इसके अलावा जिन गुनाहों के बारे में ऐसे वाज़ेह अल्फाज नहीं है तो वो सगीरा गुनाह है, यानी वो छोटे गुनाह हैं। तो कबीरा गुनाहों का देख लेते हैं कि कौन कौन से हैं। शिर्क, कत्ल नाहक, ये किसी को नाहक कत्ल करना, खुदकुशी करना, बदकारी करना, लवातत, पाकीज़ा पाकबाज औरत पर बहतान, वालिदैन की नाफरमानी, यतीम का माल खाना, फ़राइज़ नमाज, रोज़ा, ज़कात वगैरह का तर्क करना, कुरान मजीद याद करके भुला देना, जादू का अमल करना, शराब पीना, झूठी गवाही देना, हैवान को जलाना, साहबाए कराम को गालियां देना, उलमाए कराम की तौहीन करना, बिला उज़र खिंजीर या मुर्दार का गोश्त खाना वगैरह। अब वो में हम देखें जो आम ऐसे ज़्यादातर गुनाह जो करते हैं कि जो हमारे फ़राइज़ हैं, नमाज, रोज़ा, ज़कात वगैरह, ये इनका तर्क करना, हम इनको नमाज का ये आप देख ले कि हम मतलब छोड़ भी देते हैं और हमारे दिल पे ये भी नहीं जाता कि हम कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं। तो जो चीज़ें आप पढ़ते हैं इन पे गौर किया करें और इन पे फिर अमल करने की भी कोशिश किया करें कि अगर ये गुनाह कबीरा है तो आपने इससे बचने की कोशिश करनी है। अच्छा, यहाँ पे आपने बाकी गुनाहों को तो आपको समझ आ ही गया होगा। एक जो आपने लफ्ज़ पढ़ा है लवातत, ये शायद आपको ना इसका मतलब पता हो। तो लवातत होता है कि जो आप इसको ज़न्ना के मानो में भी ले सकते हैं। वैसे आम जो ये है ना, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से इस लफ्ज़ का वो मंसूब है, मतलब उनकी कौम इस बुरे फ़ेल में थी, वो ये बुरा फ़ेल करती थी और इसका जो माना था मतलब जो मर्द हैं वो मर्दों के साथ जो बुरा फ़ेल करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कि सगीरा गुनाह कौन कौन से हैं। सगीरा गुनाहों की भी तादाद बहुत ज़्यादा है, इनमें से चंद दर्ज झैल हैं। अजनबी औरत को देखना, फासिकों से दोस्ती रखना, किबला रुख, रफ़ा हाजत करना, वाजिबात का तर्क करना वगैरह। यानी एक तो फ़र्ज़ होता है, अगर आप फ़र्ज़ को छोड़ते हैं तो वो गुनाह कबीरा है, और अगर आप वाजिब को छोड़ते हैं तो वो गुनाह सगीरा है। नोट देख लेते हैं कि जो इंसान कबीरा गुनाहों से इज्तनाब करे, रोके रखे और फ़राइज़ व वाजिबात अदा करे तो अल्लाह ताला उसके सगीरा गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। नीज़ छोटे गुनाहों को मामूली नहीं समझना चाहिए, क्योंकि इन पर इसरार और तवादम उनको बड़े गुनाह बना देता है। यानी अगर आप छोटे गुनाह को छोटा गुनाह समझेंगे और मुसलसल वो करते रहेंगे तो फिर आप बड़े गुनाह की तरफ रागिब हो जाएंगे। बड़े और छोटे गुनाह की मिसाल कुछ इस तरह समझी जा सकती है जैसे आग का बड़ा अंगारा और छोटी अंगारी के इंसान इन दोनों में से किसी एक की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकता, और इन दोनों में से किसी एक भी आग का अंगारा या चिंगारी पूरे घर को जलाने का सबब बन सकता है। फर्क सिर्फ इतना है कि अंगारा जल्दी जला सकता है और चिंगारी से आग अगर कुछ देर लापरवाही बढ़ती जाए तो वो भी पूरे घर को जला सकती है। यानी आग का और आपको छोटे गुनाह और बड़े गुनाह की मिसाल दी जा रही है कि एक जो चिंगारी होती है और एक वो कोयला होता है, यानी जो आग के अंदर है। तो कोयले से जल्दी घर जल सकता है, और जो चिंगारी है यानी वो जो आग जब जल रही होती है उसमें से एक कुछ छोटा सा उसका निकल के आग का शोला सा दूसरी तरफ गिरता है, तो वो जो चिंगारी है अगर आप थोड़ी देर लापरवाही करेंगे ना तो वो जो चिंगारी है उसकी वजह से पूरा घर चल सकता है। इसी तरह अगर आप गुनाह कबीरा करते हैं तो फिर तो आप मतलब बहुत जल्द जो है वो इस्लाम के इससे दूर होते जाते हैं और अजाब के मुस्तहिक हो जाते हैं। लेकिन अगर आप छोटे गुनाह मुसलसल करते रहते हैं और लापरवाही करते हैं तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी आपको तबाह व बर्बाद कर देते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, मातुन औना अनहु, जिनसे तुम्हें रोका गया है, नुकफ़िर, हम महव कर देंगे, अनकुम तुमसे, सय्यिहातिकुम, तुम्हारी बुराइयां, वनुदखिलकुम, और हम दाखिल करेंगे तुम्हें, मुदखलन, जगह करीमन, इज्जत की। जिनसे तुम्हें रोका गया है तो हम तुम्हारी बुराइयां तुम्हें माफ कर देंगे और तुम्हें इज्जत की जगह में दाखिल कर देंगे। वला, और ना,
ولا اور نہ تتمنو آرزو کرو ما فضل جس سے بزرگی دی گئی ہے اللہ نے بھی اس سے بعدکم تمہارے بعض کو اعلیٰ پر بعدن بعض، اور تم اس کی تمنا نہ کرو جس سے اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے۔ اس کی ذرا تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ بعض کاملات اور فضائل ایسے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے بعض انسانوں کو دوسرے لوگوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے، جیسے شکل و صورت، ذہانت و فطانت اور حسب نسب وغیرہ۔ اور یہ ایسے فضائل ہیں جو کوشش اور کسب سے حاصل نہیں کیے جا سکتے، یعنی کوشش اور مال و دولت سے حاصل نہیں کیے جا سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے ماتحت بعض انسانوں کو عطا فرمائے ہیں۔ لہٰذا ان غیر اختیاری فضائل کی تمنا کرنا بے سود ہے، بیکار ہے، کیونکہ یہ خدائی فیصلے ہیں جن کو کوئی انسان اپنی کوشش سے تبدیل نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی شخص ان غیر اختیاری فضائل کی تمنا کرے گا تو اسے رنج و غم اور بغض و حسد کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ برکیف نیک اعمال اور پرہیزگاری میں سے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، جس میں مرد اور عورت کی اپنی کوشش کا پورا حصہ ملے گا۔ لہٰذا ہر شخص کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس کے فضل کی دعا مانگتا رہے، اور جس نے اپنے آپ کو تقویٰ کی بدولت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم کا مستحق بنا لیا تو وہ دوسرے لوگوں سے افضل ہو جائے گا۔ یہاں پر ہمیں یہ چیز سمجھائی جا رہی ہے کہ کسی کو اگر مال و دولت کسی کے پاس زیادہ ہے، کسی کا نسب اچھا ہے، یعنی کسی کی جو قوم ہے وہ بہت اچھی ہے، یا کسی کو ذہین بہت ہے، کسی کی شکل بہت خوبصورت ہے، تو آپ نے اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کوشش نہیں کرنی کہ اس کے پاس یہ چیز ہے تو میرے پاس یہ چیز کیوں نہیں ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی عطا میں ہم جو ہے نا ہم اس کی حکمتیں نہیں سمجھ سکتے۔ ہمارا کیا کام ہے کہ ہم کیا کریں، ایک دوسرے سے تقویٰ میں، نیکی میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں، کیونکہ جو انسان نیکی میں آگے بڑھ جاتا ہے، جو تقویٰ اختیار کر لیتا ہے، یعنی خود کو نیکی کی طرف لے کے جاتا ہے اور برائی سے روکتا ہے، تو ایسے لوگوں کی طرف کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ دوسروں سے افضل ہے۔ باقی آپ نے وہ حدیث پاک پڑھی ہے نا کہ کسی عربی کو اجمی پر، کسی گھوڑے کو کالے پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے صرف تقویٰ کے سوا، ٹھیک ہے۔ تقویٰ اگر کسی میں ہے، زیادہ ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ کے زیادہ نزدیک ہے اور وہ زیادہ افضل ہے، اس کے علاوہ کسی کو کسی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے۔ نیکسٹ کرتے ہیں، للرجالی مردوں کے لیے نصیب حصہ مما اس سے جو مکتسبو انہوں نے کمایا، وللنساء اور عورتوں کے لیے نصیب حصہ مما اس سے جو مکتسبنا انہوں نے کمایا، واسألو اور مانگتے رہو اللہ تعالیٰ سے من فضلہ اس کے فضل و کرم کو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ کانا ہے بکل شیء ہر چیز کو علیمن خوب جاننے والا۔ مردوں کا حصہ ان کی کمائی کے مطابق ہے اور عورتوں کا حصہ بھی ان کی کمائی کے مطابق ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگتے رہو، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ اب مردوں اور عورتوں کا حصہ یہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ مرد اپنی طرف سے نیکی میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں اور عورت اپنی طرف سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں، اور جس نے زیادہ نیکیاں کمائی تو اس کو اس کا زیادہ حصہ ملے گا۔ وَلِكُلٍّ اور ہر ایک کے لیے جعلنا بنا دیے ہیں ہم نے موالیہ وارث، مما اس سے جو ترک چھوڑ جائے، الوالدانی ماں باپ، والاقربون اور قریبی رشتہ دار، اور ماں باپ اور قریبی رشتہ دار جو مال چھوڑ جائے ہم نے ہر ایک کے ترکے کے لیے اس کے وارث مقرر کر دیے ہیں۔ اس کی ذرا تفسیر دیکھ لیتے ہیں کہ اگر دو غیر رشتہ دار انسان آپس میں باہم وارث ہونے کا حلف اٹھا لیتے ہیں، یعنی دو رشتہ دار ہیں نہیں لیکن وہ وارث ہونے کا کہتے ہیں کہ ہم ان کے وارث ہیں، تو وہ ایک دوسرے کی وراثت میں چھٹے حصے کے حقدار بن جاتے ہیں۔ یہ زمانہ جاہلیت کا ایک مقبول عام دستور تھا، یعنی پہلے زمانے میں جب جہالت تھی تب لوگ کیا کرتے تھے، اگر کوئی تیسرا بندہ جو رشتہ دار ہے تو نہیں لیکن وہ وارث ہونے کا حلف اٹھاتا ہے کہ میں وارث ہوں ان کا، تو اس کو وراثت میں سے نا چھٹا حصہ دے دیا جاتا تھا۔ اس لیے اسلام نے اس کو فوری طور پر ختم کرنا مناسب سمجھا اور ابتدائی ایام میں یعنی شروع کے ہی دنوں میں اس کو جاری رکھا، لیکن جب سورۃ انفال کی آیت نمبر 75 نازل ہوئی اور وراثت کے مستحق صرف والدین اور قریبی رشتہ داروں کو قرار دیا گیا تو یہ حکم منسوخ ہو گیا۔
کیونکہ اس میں قریبی رشتہ داروں کی حق تلفی ہوئی تھی۔ البتہ وراثت کے تیسرے حصے سے وصیت کسی کے لیے بھی کی جا سکتی ہے۔ وہ تو ہم نے پہلے پیچھے پڑھا ہے نا کہ اپنے مال میں سے تیسرا حصہ جو ہے وہ بندہ جو مر رہا ہے، جو فوت ہو رہا ہے، وہ اپنے مال میں سے تیسرا حصہ جو ہے وہ وصیت کر سکتا ہے، وہ جس کو مرضی دے سکتا ہے، لیکن باقی جو اس کا مال ہے وہ چاہے کچھ ہے نا، وہ کوئی کہے کہ میں اس کا وارث ہوں تو اس کو نہیں ملے گا۔ پہلے زمانے میں ملتا تھا، لیکن جب سورۃ الانفال کی آیت نمبر 75 نازل ہوئی تو پھر وہ حکم منسوخ ہو گیا، ختم ہو گیا، کیونکہ اگر ایسے ہوتا ہے تو پھر تو جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کی حق تلفی ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کو بات سمجھائی جا رہی ہے کہ جب وہ آیت نازل ہوگی تو اب اس کا حکم منسوخ ہو گیا ہے۔ اب وراثت کے جو حصے دار ہیں وہ صرف وہی ہیں جن کا تذکرہ ہم نے پیچھے پڑھ لیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، والذین، اور وہ جن سے عقدت بند چکا ہے ایمانکم تمہارا عہد و پیمان، فآتوہم تو دو انہیں نصیبہم ان کا حصہ، ان اللہ بے شک اللہ تعالی کانا ہے علی کل شیء ہر چیز کا شہیدن مشاہدہ فرمانے والا۔ اور جن سے تمہارا عہد و پیمان ہو چکا ہے انہیں ان کا حصہ دے دو، بے شک اللہ تعالی ہر چیز کا مشاہدہ فرمانے والا ہے، یعنی بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو دیکھنے والا ہے۔ امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی، باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں علم دین اور دنیا پڑھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔